बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, फुल बेंच तो नहीं बन सका, बल्कि फ़ैसला आ गया कि उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। अपोजिशन खुशियाँ मना रही है, यानी तहरीक इंसाफ, लेकिन हुकूमत मुँह लटक गया है, बल्कि बाइकाट कर दिया और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। क्या ये मसला चल सकेगा? ये सियासी फिल्म जो पाकिस्तान के सियासी उफक पे चल रही है, इसमें ऐसा लग रहा है कि अब मार कुटाई से भरपूर शाहकार सामने नज़र आने वाला है। दोनों जानिब से जो है सफबंदियाँ हो चुकी हैं, और जिसका डर था वो लम्हात आते हुए लग रहे हैं। ताहम बाइकाट से सूरत हाल जो मुख्तलिफ हो गई है, और आज अदालत ने अपना मौक़िफ़ बयान कर दिया, और उसके बारे में आगाही दूंगा। बाकी ये कि इसमें हीरो कौन है और विलन कौन है, अभी तक किसी का फैसला नहीं हो सका। ये सब कुछ हो क्या रहा है, वो हैं कौन लोग जो क्या चाहते हैं, बड़ा सा सवाल है। पहले दिनों में था ना वो कौन था, अब सवाल ये कौन है जो ये चाहता है कि पाकिस्तानी अदालत तबाह हो जाए। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाएं और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। जी, तमाम अदारों के बारे में मैं पहले भी कह चुका हूँ और अब भी कह चुका हूँ। पहले तो ये कहा जा रहा था कोई पुश्त पनाही कर रहा है, कहीं से आर्डर मिल रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट कोई खेल खेल रही है, और सियासी गोरख धंधा में जो है उतार चढ़ाव का नहीं पता लग रहा। कभी तहरीक इंसाफ जो है वो 15 सीटें जीत के जश्न मनाती है, कभी जो है और हमजा शहबाज दोबारा मुंतखब हो जाते हैं, 10 जो है वोट कैंसिल कर दिए जाते हैं। अब समाअत हो रही थी डिप्टी स्पीकर की रोलिंग के हवाले से। डिप्टी स्पीकर साहब का बयान ये दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब का कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के दौरान जो 3 रुकनी बेंच था, जिसमें जस्टिस चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस फ़ारूक अता बंदियाल, एजाजुल हसन, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, इन तीनों ने जो फ़ैसला दिया उसमें यह है कि पहले तो उनकी दरख्वास्त जो है मुस्तरद कर दी हुकूमत की कि आप फुल बेंच की डिमांड कर रहे हैं, मौजूदा हालात में फुल बेंच नहीं बन सकता। अब हुकूमती वकील का कहना यह है कि जनाब अगर ये फ़ैसला 9 जजेस पे होता तो हम मान लेते, तस्लीम कर लेते, लेकिन ये फ़ैसला नहीं है। 8 जजेस का फ़ैसला जो है वो अक्सरती फ़ैसला तस्लीम नहीं हो सकता, और जिस तरह पहले होता रहा उससे ही होगा कि फुल बेंच बने और वो सुने हमारी समाअत। हमें लग रहा है कि हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, लेकिन अदालत ये कहती है कि देखें हालात जो हैं मौजूदा वो ऐसे हैं कि जजेस जो हैं वो छुट्टियों पे हैं, इस वक्त गर्मियों की छुट्टियाँ हैं, इनमें ये मामलात नहीं, और हम चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो है सियासी बहरान ख़त्म हो, सियासी इस्तेकाम पैदा हो, ताकि मुआशी बहरान जो है उसके ख़ात्मे के भी रास्ते सामने आ सकें, निकल सकें। लेकिन मामलात बढ़ते जा रहे हैं, क्या होगा क्या नहीं होगा, इसमें बहुत सी क़यास राइयाँ चल रही हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जब ये फ़ैसला आ जाएगा और परवेज़ इलाही साहब के बारे में फ़ैसला हो जाएगा कि नहीं पार्लिमानी लीडर जो है वो कह सकता था, तो 25 अरकान की बहस चल रही है कि 25 अरकान पे पार्टी लीडर का कहा गया था कि अगर पार्टी लीडर कह दे तो नहीं होगा, पार्लिमानी लीडर की बात कही नहीं है। लेकिन अगर ये हो गया तो ज़ाहिर है हमजा शहबाज की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। अच्छा, हो गई ख़त्म, परवेज़ इलाही की हुकूमत आ जाएगी, परवेज़ इलाही को हल्फ उठाना होगा। क्या उनके हल्फ उठाने से पहले हमजा शहबाज शरीफ असम्बली तोड़ सकते हैं, या वफाकी हुकूमत जो है पंजाब में गवर्नर राज लगा देगी? एक अरसे से चल रहा है कि पंजाब में गवर्नर राज लगेगा, जो सियासी बहरान इसके ख़ात्मा जो गवर्नर राज के बगैर नहीं होगा। मैं समझता हूँ कि दोनों सूरत हाल में बहरान ख़त्म नहीं होगा, चाहे परवेज़ इलाही हल्फ उठा लें वज़ीर आला का, चाहे गवर्नर राज लगा दिया जाए। क्यों कि अगर हमजा शहबाज पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हारने के बाद इस्तीफ़ा दे दे तो मामला चल सकते थे, लेकिन उन्होंने मसलहत पसंदी से काम लिया, या उनकी पार्टियों ने उनको बैकफुट नहीं खेलने दिया, इस्तीफ़ा नहीं देने दिया, और उनको कहा कि आप फिक्र ना करें, तो मामला जब सामने उलझे तो मज़ीद उलझ गए। अब ये 10 वोटों का जो मामला है ये अब फुल बेंच में जाएगा, इसलिए जाना पड़ेगा, हो सकता है कि जाए, इसलिए कि वो तस्लीम नहीं कर रहे। फ़ारूक नाइक जो हैं वो भी कह चुके हैं कि मेरे जो मोकल हैं उन्हें इनकार कर दिया कि आप मैं मज़ीद शिरकत ना करूँ। इसी तरह जो वज़ीर क़ानून हैं वो भी बैकफुट खेल गए हैं हुकूमत की वजह से, तमाम पार्टियों ने। अब सवाल ये है कि लोग ये कह रहे हैं, मतलब जो तहरीक इंसाफ वाले हैं वो ये कह रहे हैं
کہ یہ کیا بات ہوئی؟ MQM کا پنجاب میں کوئی مسئلہ ہی نہیں، مولانا فضل الرحمان کا پنجاب میں مسئلہ ہی کوئی نہیں، باب کا پنجاب میں مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ یہاں تو جو سماعت ہو رہی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں تو سب کے سب پارٹی ہیں، کیوں؟ تو سوال سیدھی سی، اس میں کوئی بحث کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ اتحادی ہیں تو سب نے اکٹھا ایک درخواست دے دی، اس میں کیا اعتراض ہے؟ اصل فیصلہ تو سپریم کورٹ نے کرنا ہے، جو عدالت عظمیٰ ہے، جو سب سے بڑی عدالت ہے۔ لیکن اگر وہاں بھی ابہام پیدا ہو گیا، اگر وہاں بھی معاملات جو ہیں متنازع ہو گئے، تو میں اور آپ کہاں جائیں گے؟ لوگ جو پریشان ہیں، آپ یہ سوچیں کہ مہنگائی سب پیچھے چلے گی، سیاست کی جو فلم ہے وہ اس وقت مار دھاڑ کی طرف جا رہی ہے اور وہ اپنے اینڈ کی طرف، اپنے حتمی انجام کی طرف جا رہی ہے، تو لوگ جو ہیں اس کے لیے پریشان ہیں کہ کیا ہوگا، ہیرو کون ہے اور ولن کون ہے، کسی کو نہیں سمجھ آ رہی کہ تحریک انصاف والے جو ہیں وہ جیتیں گے، پرویز الہی کی جیت ہوگی یا اتحادی حکومت کی جیت ہوگی۔ اور جس انداز میں حمزہ شہباز شریف نے مزید 2 وزراء سے بھی حلف اٹھوا دیا، اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے پیچھے بھی کوئی ہے، کوہنی ہاتھ ایسا ہے جس سے وہ بڑے مطمئن ہے کہ نہیں، آخری فتح انہی کی ہوگی۔ ذوالفقار علی بھٹو کہتے تھے آخری فتح عوام کی ہوگی، عوام تو ابھی تک فتح حاصل نہیں کر سکی، چاہے اس نے کوئی دور بھی ہو، جتنے مرضی ووٹ دیے، چاہے اس نے بھاری مینڈیٹ دے دیا، لیکن عوام کی فتح نہیں ہو سکی، اس لیے کہ جو سسٹم چل رہا ہے ہمارے یہاں، جو نظام چل رہا ہے، اس میں بس عوام کا ہاتھ وہاں تک ہے جہاں بیلٹ باکس تک، بلکہ بیلٹ باکس پہ بھی اعتراض ہے، وہ بھی متنازع ہو گیا۔ بیلٹ جس ملک میں، جس ریاست میں بیلٹ متنازع ہو جائے تو وہاں صرف نعرے ہی لگایا جا سکتا ہے ووٹ کو عزت دو، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہ ساری صورتحال بڑی گمبھیر ہے اور بڑی پیچیدہ ہے اور خراب ہوتی جا رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ اس کو اصلاح اس کی ہونی چاہیے، اس کا کچھ نہ کوئی حل نکلنا چاہیے، اور عدالتیں ہوتی اسی لیے ہیں، اور سپریم کورٹ خاص طور پہ عدالت عظمیٰ جو ہے اس کا فرض بنتا ہے کہ جس انداز پہ وہ مطمئن کر کے پارٹی کو فیصلہ دے یا خود مطمئن ہو کے فیصلہ دے کہ آئین اور قانون کے مطابق۔ اب جب تضاد بیانی ہوگی کہ 25 میں فیصلہ کچھ اور ہوگا، ان کو منحرف بھی قرار دیا گیا، ان کے ووٹ بھی کینسل ہوئے اور ان کا الیکشن بھی دوبارہ ہوا، اور 10 کو منحرف نہیں کہا جائے گا، حالانکہ پارٹی سربراہ کہہ رہا ہے اور وہ خود پہنچ گیا کہ میں نے کہا ہے اور میں نے ان کو کہا ہے، سب کچھ بتایا، تو اب اس میں چھوٹی چھوٹی باتیں نکالی جا رہی ہیں۔ کیا آپ نے ایک ایک ممبر کو، 10 ارکان کو آپ نے کہا تھا ذاتی طور پہ؟ کیا آپ نے ان کو ذاتی طور پر لیٹر لکھا؟ لیکن ان کا جواب یہ کہ ہم نے پارلیمانی لیڈر کو بتا دیا کہ یہ کام ایسے ہوگا۔ پرویز الہی سے کوئی اختلاف نہیں قافلی کو، لیکن اختلاف ہے عمران خان کے نامزد امیدوار سے، لہٰذا اگر وہ پرویز الہی بھی ہیں تو ان پر بھی وہی فیصلہ لاگو ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اب تو عدالت میں ہی ہے اور عدالت میں بار بار جائے گا، ابھی وہ اپیل میں جائیں گے، یہ جب سماعت جو ہے یہ ختم ہوگی، یہ والی جو ہو رہی ہے، جیسے آج انہیں جو فیصلہ دے رہے ہیں، اس فیصلے کے بعد جو ہے نا پھر یہ اپیل میں جائیں گے، کہ نظر ثانی کی اپیل میں جائے گی حکومت کہ فل بورڈ بنایا جائے۔ اور وزیر قانون جو ہیں نذیر تارڑ صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یقین ہے کہ فل بینچ بنے ہی بنے اور فل بینچ کا فیصلہ ہی ہم قبول کریں گے۔ وہ کہتے ہیں ہم فیصلہ ماننے کو تیار ہیں، لیکن اب ہم اپوزیشن کی جانب سے، یعنی خاص طور پہ عمران خان کی جانب سے زبردستی کی بے وقت کی راگنی برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ان کی دھونس جو ہے اس کو ہم خاتمہ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم بھی جارحانہ انداز میں سامنے کھڑے ہوں گے، بہت ہوگی مصلحت پسندی، ہم نے جمہوریت کے لیے، جمہوری اقدار کے لیے، ملک و ملت کے لیے ہم نے بہت حوصلے سے کام لیا، لیکن اب جس انداز میں وہ آگے ہیں اس انداز میں ہم ان کا مقابلہ کریں گے۔ اور قائد نواز شریف نے بھی یہ کہا ہے کہ آپ ان کا مقابلہ کریں جارحانہ انداز میں۔ مریم نواز انہی کی ہدایت کے مطابق جو ہیں اپنے بیانیے پر قائم ہیں اور پارٹی کارکنوں کو یکجا کر رہی ہیں۔ تو جب یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے اور سارے مل کے کریں گے، خاص طور پہ اتحادی جماعتیں، اب تحریک انصاف والے بڑے مزے سے ہیں، وہ اب پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو اس سچویشن میں لڑانا چاہتے ہیں کہ زرداری صاحب اپنا کھیل کر کے، اپنا گورکھ دھندا کر کے، اپنی فتح یابی کا، وکٹری کا نشان بنا کے ملک سے آرام سے چلے گئے اور ان کو لڑا کے ایسے ایک بھنور میں پھنسا کے چلے گئے جس سے نکلنا مشکل ہے۔ لیکن ایسی بات نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نا ان کی مفاہمتی پالیسی، ان کا دھیما پن اپنی جگہ ہے، تو زرداری صاحب بھی کوئی کھیل کھیل رہے ہوں گے، ان سے بھی آپ یہ نہیں کر سکتے کہ نہیں وہ بھاگ گئے، میدان سے بھاگنے والے نہیں ہیں۔ ان کو مرد حر کہا گیا تھا، اور مرد حر کس کو کہا جاتا ہے؟ جو میدان سے نہیں بھاگتا۔ اب یہ سارا چیز انہیں ثابت کرنی ہوگی کہ وہ مرد حر ہیں یا نہیں ہیں، آنے والے وقت میں ثابت کرنا ہوگا، اور عدالت عظمیٰ کو بھی ثابت کرنا ہوگا کہ سارے معاملات کو، سارے الجھاؤ کو کس طرح سلجھانا ہے۔ آج اتنا ہی۔
پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سے درخواست کہ ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ سلامت رہیں سدا، اللہ نگہبان۔